सकते हुए Bye.
सरकार ये जनाजा Yeah.
مسجدانو مو جمی بی سنتو نے شیرے
Thank you.
रुखसत हुए अली मुर्तजा रुखसत हुए What?
رخصت ہوئے جو اصحاب سردار کونین میں سب سے جدا آج رخصت ہوئے علی مرتضی آج رخصت ہوئے کہ عشق غم ہے آنکھوں میں حسنین اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر
Yeah.
ہے صدانے لگی یہ مصائب رہ گیا کیا میری تقدیر کا Zahra, ya Zahra.
سوشل ڈسٹینس خیال جسک آج رکم اندر شہر خاص جوان مہربانی مکم پن یمبوس کو چکن لسکت شر گل لسکت در جگہ آج رکم اندر شہر خاص جوان نوحا خانون ماشاء اللہ روزہ داران سرکار
دنیا لو سنگ نہ لو سرکار لندا دی برادر کا مددگار پیروں میں میرا پیر زبردست ہے سرکار پیروں میں میرا پیر زبردست ہے سرکار شہر خاصی جوانوں مہربانی شہر خاصی نہا خان جوانوں مرحبا اجر کمان اللہ سوشل ڈسٹینس سے خیال جمن جی دن زاس کیوت چی مہربانی یب نئی ان گھنے دستان لا گزارش ان دن زاس کیوت بسیج جوان ان لا مہربانی گزارش ان سوشل ڈسٹینس سے خیال جمن چو مومنین لا سوشل ڈسٹینس سے عباس ہمارا ہے